अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकवानी। आज सुप्रीम कोर्ट में नए इलेक्शन जल्दी कराने के हवाले से जो केस की समाअत में बहुत ही अहम डेवलपमेंट हुई। और सच्ची बात तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट की बदौलत ही अब ये बात एक यकीनी हो गई है कि इलेक्शन होने जा रहा है। टाइम पे तो हर क्या होना, 3 महीने में इलेक्शन हुए नहीं, लेकिन अब ये है कि जनवरी के एंड में या फरवरी के मिड में जिस तरह बात चल रही है, इलेक्शन कमीशन ने 11 फरवरी की डेट दी है और इलेक्शन कमीशन जो मशावरत कर रहा है, अभी सामने फैसला नहीं आया। सदर ममलिकत का असरार है कि 28 जनवरी को ही इलेक्शन कराया जाए, लेकिन चलें 28 को होता है या 11 फरवरी को होता है, इसमें इतना फ़र्क नहीं है। इसका मतलब तो ये है कि फरवरी के मिड तक इलेक्शन हो जाएंगे, नई पार्लियामेंट बन जाएगी। अगर ऐसा होता है तो मेरा ख्याल है मार्च में सेनेट का इलेक्शन भी हो जाएगा और फिर सदारती इलेक्शन भी हो जाएगा। यानी इसका मतलब ये है कि अगले 4-5 माह में एक नया डेमोक्रेटिक सेटअप आ जाएगा। अब इसमें बहुत सारे इफ्स एंड बट्स हैं जिस पर अलग से बात करेंगे कि इस इलेक्शन में कौन सी पार्टियों को, इसमें पीटीआई को हिस्सा लेने दिया जाता है, नहीं दिया जाता है, इमरान खान इलेक्शन में होंगे नहीं होंगे, या जो चीज़ें वो अलग मामला है। आज जो कार्रवाई हुई इससे मेरे लिए जो अहम बात है, सबसे अहम ये है कि इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ बिल्कुल गलत साबित हुआ। और मैं तो सच्ची बातें समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन की जो लीगल टीम है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी इनको रिज़ाइन करना चाहिए। वो बड़े ही रऊनत के साथ उनका इसरार था कि इलेक्शन की डेट देना उनका काम है, सदर का काम नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा वाज़ेह तौर पे कमेंट्स में भी, और चीफ जस्टिस फायद ईसा साहब ने भी, और जस्टिस तरमिनेला ने, बल्कि ये तक कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने आइन को रीराइट करने की कोशिश की है, कि सदर को उससे मुशावरत से बाहर रखा है और सदर का ये कहना कि सदर के पास इख्तियार नहीं है डेट देने का। तो ये सुप्रीम कोर्ट में तो आज समाअत में बार बार इसी पे बात होती रही कि ये इलेक्शन की डेट देना सदर का काम है, और सदर ने नहीं दिया। बल्कि कादी फायद ईसा साहब ने, तरमिनेला साहब ने उल्टा सदर पे क्रिटिसाइज़ किया। और तो ये तक कहा, में सवालात पे सवाल उठाए उन्होंने अली जफ़र से कि भाई क्या उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करनी चाहिए, कि आइन की तौहीन की कार्रवाई करनी चाहिए, इनको नोटिस। वैसे उनको दायरा एग्जाम्प्ट है, सदर मुमलिकत को आइन के मुताबिक इनको इस्तेहकाक हासिल है, उनको किसी भी अदालत में नहीं बुलाया जा सकता। सिर्फ सदर को ये इख्तियार हासिल है। वज़ीर आज़म को बुलाया जा सकता है, किसी वज़ीर को बुलाया जा सकता है, लेकिन सदर मुमलिकत चूँकि पूरे मुल्क के सरबराह होते हैं उसमें। तो इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ गलत साबित हुआ, PMLN का मौक़िफ़ गलत साबित हुआ। आज़म तारड़ वरा वज़ीर कानून बड़ी ढटाई के साथ, बड़ी माज़रत के साथ, ढटाई सख्त लफ्ज़ है, लेकिन इसके अलावा और कोई लफ्ज़ है नहीं, कि वो एक बेशर्मी के साथ ये सारे लोग, नून लीग लीगल एडवाइज़र बार बार कहते रहे नहीं इलेक्शन कमीशन देगा, सदर ने कोई ताल्लुक नहीं। उस पार्टी के लोगों का भी यही था, पूरी PDM का यही था, पूरी वजारत कानून का यही था। सब लोग, इवन JUI की, आज मैं देख रहा था सेनेट में उनके कामरान मुर्तज़ा, उन्होंने कहा कि देखिए सदर ने के खिलाफ ये कहा गया कि सदर ने अपनी आइनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की तो इन्हें रिज़ाइन करना चाहिए। कामरान मुर्तज़ा खुद शर्म करनी चाहिए। वो, उनकी पार्टी, उनके लीडर बार बार ये कहते रहे कि इलेक्शन कमीशन को इख्तियार है, तो सदर को इख्तियार ही नहीं है। तो फिर अब वो किस मुंह से कह रहे हैं कि सदर को डेट अनाउंस करनी चाहिए। इन सब लोगों ने डट के मुखालफत की, तमाम मदारों ने, हर एक ने, कि भाई सदर को नहीं, इलेक्शन कमीशन को इख्तियार है। और अब वो सब झूठे और गलत साबित हो गए, और साबित हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने आज बड़ा वाज़ेह कैटेगोरिकली ये मौक़िफ़ बताया कि सदर को डेट देनी चाहिए, तो इलेक्शन कमीशन को उनसे मुशावरत करनी चाहिए थी, उससे नोटिफिकेशन, उसका और आगे जो पूरा शेड्यूल है वो इलेक्शन कमीशन देते रहे, तो डेट सदर को देनी चाहिए थी। एक तो ये हो गया बात। दूसरा, इमरान खान का मौक़िफ़ इससे बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ। इमरान खान ने ये बार बार कहा, हम इस पर व्लॉग भी करते रहे, ये इतला भी देते रहे कि इमरान खान ने सदर को पैगाम भेजा कि आप डेट अनाउंस कर दें। सदर आरिफ अलवी साहब ने उसकी हिम्मत नहीं की। उसकी वजह क्या है, उसकी वजह भी आप जानते हैं, वो भी हम ब्लॉग में जिक्र आते रहे कि अहम तरीन जो शख्सियात की मुलाकात हुई, उस मुलाकात की वजह से शायद सदर ने कोई बड़ा बहरान पैदा करने से गुरेज किया। लेकिन बहरहाल उन्होंने एक ख़त ज़रूर लिखा, उन्होंने ख़त लिख दिया इलेक्शन कमीशन को, जिसमें उन्होंने कहा कि इस इलेक्शन की डेट ये बनती है, और जो डेट बताई उन्होंने, वो चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने भी इसको तायीद की। उन्होंने कहा कि डेट तो बिल्कुल ठीक है, दिन तो खैर ठीक बताया उन्होंने कि ये 89 डेज़ के बाद ये दिन बनती है। लेकिन उनका ख्याल था कि इनको डेट अनाउंस कर देनी चाहिए थी, बजाय ख़त लिखे, और ख़त भी उन्होंने मुबहम सा लिखा। वजह उसकी यही है कि आरिफ अलवी साहब उस फैसला कौन मरहले पे ज़्यादा जुरत और दिलेरी का मुजाहरा नहीं कर सके, और या वो ये कह लें, आप उसे अपने देखने का एंगल है, आप चाहें तो उसे कह लें कि उन्होंने बहरान क्रिएट करने से गुरेज किया, अदारों के आपस में क्लैश से गुरेज किया, और जो उनसे अहम मुलाकातें हुई, उस मुलाकातों के बाद उन्होंने जो भी वर्सा पर लेके होम 32 ख़त लिखा। लेकिन मेरा कहना ये है, पॉइंट ये है
کہ اس میں عمران خان کا پی ٹی آئی کا موقف درست ثابت ہو. پی ٹی آئی ہمیشہ سے ہی کہہ رہی تھی کہ صدر کو ڈیٹ کا اختیار ہے، ان کو ڈیٹ اناؤنس کر دینی چاہیے، اور صدر کے پاس اختیار. علی ظفر بھی یہ کہتے رہے ہیں، اعزاز احسن بھی کہتے رہے ہیں، لطیف اوسا بھی کہتے رہے ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ بھی کہتے رہے ہیں، عمران خان بھی کہتے رہے. اور اب تو لگتا ہے کہ عمران خان کی وہ اسٹریٹجی ٹھیک تھی. اگر پریزیڈنٹ عارف الوی اس وقت اناؤنس کر دیتے الیکشن ڈیٹ کا 90 دن میں الیکشن کا، تو وہ پریشر میں آ جاتے. اچھا، خط میں بھی ڈیلے کیا، یہ بات تو خیر سپریم کورٹ میں آج بجا طور پہ درست اس کی نشاندہی کی گئی کہ اس میں ڈیلے کیوں گیا. 9 اگست کو اسمبلی ڈیزالو ہو رہی ہے، تو انہوں نے جا کے ستمبر کی کسی ڈیٹ کو جا کے خط لکھا، یہ آلموسٹ 20-25-30 دن کے بعد. جیسے ہی ڈیزالو، یہ ویسے میں نے اور بھی کئی لیگل ماہرین سیکھا، ان سب کا کہنا یہ تھا کہ جب انہوں نے صدر نے اس کو نوٹیفائی کیا، اس کو مطلب وہ اسمبلی کو انہوں نے منظور کیا، 9 اگست کو اسمبلی تحلیل ہوئی، ساتھ ہی ان کو اناؤنس کر دینا چاہیے تھا، 90 دن از خود ہی کر دینا چاہیے تھا. اگر وہ 90 دن کرتے تو پھر شاید یہ حلقہ بندیاں اور یہ وہ مسئلے رہتے ہی نہ، کیونکہ کانسٹیٹیوشنلی صدر کو اختیار تھا اور سپریم کورٹ نے کہا بار بار. لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ صدر کو جس طرح گرل کرنے کی کوشش کی گئی وہ بھی ایک نامناسب لگا، اس لیے کہ صدر مملکت کو ایک فرد نہیں ہے، وہ ایک ادارہ ہے، انسٹیٹیوشن ہے، اور وہ ایک پورے ملک کے سربراہ ہیں، اور ان کے پاس اپنا کوئی الگ کوئی لیگل ڈپارٹمنٹ نہیں ہے. وزارت قانون ہی نے رائے دینی ہے ان کو. اور وزارت قانون یہ اصل میں چیف جسٹس صاحب نے جس انداز میں جس طرح بار بار انہوں نے پریزیڈنٹ کے حوالے سے بات کی، میرے خیال میں ان کو زیادہ چڑھائی اور اگریسو رویہ الیکشن کمیشن کے حوالے سے کرنا چاہیے تھے. ساری جو گڑبڑ اس معاملے میں ہوئی ہے اور خرابی پیدا کی ہے وہ الیکشن کمیشن ہے. الیکشن کمیشن پوری طرح ذمہ دار ہے. اگر چیف الیکشن کمشنر کو ویسے تو اخلاقی طور پہ تو ان کو ایک ہائی مارل گراؤنڈ پہ تو یہ ہے کہ ان کو ریزائن کر دینا چاہیے. جو وہ کہتے رہے، جو ان کا موقف تھا وہ غلط ثابت ہوا، لیکن کم از کم ایٹ لیسٹ ان کی لیگل ٹیم کو تو ریزائن کرنا چاہیے، اور وزارت قانون سے بھی جواب طلبی دینی چاہیے. آپ نے کس بیس پہ کہا؟ وزارت قانون کہتے رہی کہ نہیں الیکشن کمیشن میں اختیار ہے، تو اس کا مطلب آپ لوگ بالکل فارغ ہیں، آپ کے پاس کوئی لیگل ایکسپرٹ ہی نہیں ہے، تو آپ لوگ کس چیز کی تنخواہیں لیتے ہیں؟ اتنا بڑا منسٹری ہے، اتنا بڑا ڈپارٹمنٹ ہے، بے شمار ان پہ وکلاء اور قانون دان اور پورا ان کے پاس لیگل ایک پورا اسٹرکچر ہے. تو انہوں نے اس کا مطلب ہے ایمانداری کا مظاہرہ نہیں کیا، یا انہوں نے بددیانتی کی یا نااہلی کی. اس طرح اٹارنی جنرل کا آفس ہے، لا منسٹری کا آفس ہے، ان سب کا جو موقف تھا وہ موقف آج سپریم کورٹ میں غلط ثابت ہوا ہے. تو میرے خیال ان پہ کوشچن اٹھتا ہے، ان پہ بات کرنی چاہیے. صدر نے تو ظاہر لیگل ایکسپرٹ سے ہی رائے لینی ہے نا. حکومتی جو ایک ان کا فارمیٹ ہے، جو شعبہ ہے وزارت قانون کا، جب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں وزارت قانون کے لیے نہیں، الیکشن کمیشن کو جو الیکشن ایکٹ میں انہوں نے تبدیلی کی تھی، وہ الیکشن ایکٹ تبدیلی کر کے اور جاتے جاتے دیکھیں کیسی بدنیتی کا مظاہرہ کر گیا ہے. پارلیمنٹ نے، یہ پارلیمنٹ بھی ذمہ داری ہے، بدنیتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے واضح طور پہ الیکشن ایکٹ میں انہوں نے تبدیلی کر کے انہوں نے یہ ڈیٹ دینے کا اختیار ہی الیکشن کمیشن کو دے دیا. لیکن سپریم کورٹ نے بجا طور پہ کہا کہ آئین جو ہے وہ ظاہر اہم ہے، آئین کو مقدم ہے، آئین اس پہ ایکٹ کسی بھی ہر قسم کے ایکٹ پہ وہ اس سے برتری ہے. تو وہ اسی وجہ سے آئینی طور پہ یہ ذمہ داری صدر کی تھی. وہ صدر نے ڈیٹ اناؤنس نہیں کی، اس پہ انہوں نے سوال اٹھایا کہ یہ لیٹ کیوں ہوا. اب ویسے جو لیٹ کیوں ہوا یہ بھی سب مانتے ہیں، اعلیٰ عدالتیں بھی اچھی طرح جانتی ہیں کہ کیا وجوہات تھی، کیا پریشرز ہیں، کیا چیزیں ہیں. لیکن چونکہ اب اس طرف آتے ہی نہیں ہیں جہاں پہ وہ دباؤ والے معاملات ہیں، جیسے ان کو بالکل ہی ڈسکس نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں خیر چیف جسٹس قاضی فائز جسٹس صاحب کا رویہ اس لحاظ سے بہتر مثبت رہا کہ انہوں نے کہا کہ ہم ٹیکنیکلٹیز میں نہیں جاتے. اس کے بجائے ان کا مقصد تھا کہ الیکشن کی طرف آؤ بھائی، الیکشن ڈیٹ انہوں نے طے کر دیا کہ آج ہی مشاورت کرو. آج یہ مشاورت کری، کل پھر انہوں نے اس کی سماعت کی. مطلب کل تک ہر حال میں یقینی ڈیٹ آ جائے گی، یا تو یہ 11 فروری والی ڈیٹ طے ہو جائے گی، رات تک اناؤنس ہو جائے گی، یا کل صبح تک، یا پھر یہ کہ وہی 28 یا 29 جنوری والی ڈیٹ آ جائے گی. تو الیکشن کی طرف ایک بڑی پیش رفت بہرحال ہو رہی ہے. اب اس میں انہوں نے کہا کہ یہ جائے عوام کے پاس، اور چیف جسٹس صاحب نے حکم نامے میں بھی لکھا اور ووٹر یہ فیصلہ کرے. اب ان کو جو سوال آئے گا، اگلا جو آئے گا، یقیناً پی ٹی آئی جائے گی کورٹ میں کہ پی ٹی آئی کو الیکشن میں حصہ لینے کا موقع دیا جا رہا ہے یا نہیں. ان کے ٹکٹ ہولڈرز پہ جو پرچے ہیں، مقدمات ہیں، لیڈران کی ضمانتیں نہیں ہو رہی، ضمانتیں ہوتی ہیں دوبارہ پکڑ لیتے ہیں، پھر پکڑ لیتے ہیں، 3 5 7 بار پکڑے جا رہے ہیں. تو یہ آخر وہ کیسے الیکشن لڑیں گے؟ اور کیا ان کو جلسہ نہیں کرنے دیا جا رہا؟ حال یہ ہے کہ انتظامیہ اگر اجازت بھی دے دی تب بھی ان کو جلسے کی اجازت نہیں ملتی، کوئی ورک کنونشن نہیں کر پا رہے. تو یہ سب چیزیں جب جائیں گی سپریم کورٹ میں، پھر میں بھی سپریم کورٹ اس کے لیے کوئی میکانزم بنائے. تو لیکن بہرحال آج کی جو بڑی اہم خبر یہ ہے، الیکشن کی طرف ایک قطعی طور پہ معاملہ طے ہو گیا. الیکشن کمیشن کی نااہلی ثابت ہوئی، نون لیگ کے موقف کی دھرچیاں اڑ گئی، پرخچے اڑ گئے، پی ڈی ایم کی سارے لوگوں کے، پی ایس پارٹی کا بھی، اور خاص طور پہ جے یو آئی کے لوگوں کو، اور سب لوگوں کا موقف غلط ثابت ہوا. وزارت قانون غلط ثابت ہوئی، اور پی ٹی آئی اور عمران خان کا موقف بہرحال درست ثابت ہوا. اور صدر صاحب کی بھی ان کا یہ تو سامنے آیا ان کا، لیکن ان کی کمزوری جو ہے نا وہ بھی بڑا سامنے آئی کہ ان کو ڈیٹ
کہ اناؤنس کر دینا چاہیے تھا، اور ذرا جرأت سے اور دلیری سے کام لینا چاہیے تھا. اور اگر اس بات پہ اگر عمران خان ناخوش و ناراض ہیں تو وہ بہرحال آج بھی لگا کہ وہ بجا ہے، ان کا وہ موقف ٹھیک ہے، اور صدر صاحب کی اس میں کمزوری تھی. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. کل دیکھیں اس بات میں، کل کوئی واضح طور پہ اور چیزوں سے بات کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.